हुजूर के गुलाम थे, हजरत अबू बसीर उनका नाम था। हजरत अबू बसीर रदी अल्लाह ताला अन्हु ना हुजूर के गुलाम थे, तो कैद थे, मक्का मुकरमा में कैद थे। उधर मेरे नबी पाक ने मुआहदा कर लिया कुरैश मक्का के साथ हुदैबिया के मकाम पर कि अगर कोई मुसलमान भाग के मक्के से मदीने आएगा तो मदीने वाले पनाह नहीं देंगे। ये भी इश्क का इम्तिहान है कि जिससे आप मोहब्बत करें वो पनाह ही ना दे। मैं तो कह चुका हूं ना कि आप सिर्फ टाइम ना दें तो तल्ला खत्म हो जाता है। पनाह नहीं देनी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा कर लिया कि पनाह किसको नहीं देनी। बोल के बताइए। काफर तो पनाह लेने आ ही नहीं रहा था, किसने लेने आना था? सारे बोलिए। फरमाया कि मैं पनाह नहीं दूंगा जो वहां से आएगा। हुजूर ने वादा कर लिया। हजरत अबू बसीर भागे आए और सहाबा कहते हैं जब आए ना तो उनके हाथों पैरों में भी जंजीरें बाकी थी। हजरत अबू जंदल के साथ भी ऐसा हुआ, पर वो हुदैबिया में हुआ। लेकिन ये मदीने आए, जंजीरें थी, खून बह रहा था और तड़प के रोए, या रसूलल्लाह मुझे बड़ा मारते थे वो। हुजूर मैं जेल तोड़ के भागा हूं। अभी अल्लाह के रसूल उनकी बात सुन ही रहे थे कि 4 बंदे कुरैश मक्का का खत लेके आ गए, आपका वादा था पनाह नहीं देंगे। कितना मुश्किल मकाम है। एक गुलाम भाग के आ जाए। मैं कहा करता हूं कि सिर्फ आप साथ लेके ना जाए आए तो लोग कहते हैं कि मेरे से तो दिलचस्पी छोड़ गए। हालांकि असल मोहब्बत उसकी होती है कि महबूब तवज्जो भी ना करे पर वो कहे कि मेरी तो ड्यूटी गुलामी करना है ना। ये असल मोहब्बत है, ये ऐने मोहब्बत। मैंने आपको पहले भी कई दफा कहा है, मेरे साहब रहमतुल्लाह अलैह ना कुछ बंदों को उठ के मिलते और कुछ आते तो सलाम भी पूरा सा लेते। मैंने एक दिन कहा हुजूर सारे ही मुरीद हैं, पीर भाई हैं, तो कुछ से आप बड़ा उठ के बगलगीर होते हैं, प्यार करते हैं, कुछ से सिर्फ ठीक है गुजारा हो जाएगा। तो हजरत साहब फरमाने लगे ये जो मैं जिससे बिल्कुल सलाम नहीं ना लेता उससे मुझे प्यार ज्यादा है और उसका भी मुझसे प्यार। मैंने कहा जी वो किस तरह? कहने लगे कुछ बंदे ऐसे होते हैं प्रोटोकॉल ना दो तो डर होता है भाग जाएंगे, और कुछ का पता होता है कि जूते भी मारो तो ये हमारा, ये जा नहीं सकता कहीं, जूते भी मारो तो कहीं जाएगा, ये इसको किसी प्रोटोकॉल की जरूरत। जिसने प्रोटोकॉल मांगा उसने तो गोया कहा कि मैं आप इज्जत करेंगे तो आऊंगा, नहीं करेंगे तो नहीं आऊंगा। तो ये आधे हाथ से सलाम लेते हैं, कभी भी नहीं बिठाया साथ, चल ठीक है भाग जा अपना काम कर, लेकिन है मेरा, कहीं जा सकता, इसने इधर ही रहना है। इसलिए कुछ लोगों को प्रोटोकॉल की कोई जरूरत नहीं होती। कुछ कहते हैं मैं गया हूं तो मिले ही नहीं, मैं प्यार ही नहीं किया। तो भाई ये अभी आप कच्चे हैं, आपको पक्का होना चाहिए, अभी पुख्तगी की जरूरत है। समझे जो बात अर्ज करने लगा। हजरत अबू बसीर वहां खड़े हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम के पास वो खत लेके। कितना मुश्किल मरहला था। एक बंदा भाग के आया है, जंजीरें हैं, खून है, सफर है, रो रहा है, तड़प रहा। हुजूर मुझे ना भेजिएगा, ये मुझे मारते हैं। मेरे रसूल करीम को जब खत मिला तो हुजूर फरमाने लगे अबू बसीर तू जानता है कि मैं अपने वादों का पक्का हूं, तुझे पता है? अब चूंकि मैंने मुआहदा किया है कि मैं नहीं पनाह दूंगा वहां से भाग के आने वालों को, तो नहीं दूंगा, लिहाजा तुम वापस जाओ। हजरत अबू बसीर ने आंखें खोल के दाएं बाएं देखा तो सहाबा की गर्दनें झुक गई। नबी करीम अलैहिस्सलाम की आंखों में भी आंसू चमके कि अल्लाह कितना मुश्किल मरहला आता है मैदान मोहब्बत में। फरमाया वापस जाना पड़ेगा। हजरत अबू बसीर वापस निकल रहे हैं तो रो रहे हैं। जब बिल्कुल मस्जिद से निकलने लगे तो अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह आपका जिम्मा कहां तक है, ये पनाह ना देने की बात कहां तक है? तो हुजूर ने फरमाया मदीने की सरहद तक। मदीने की, इससे बाहर तो आम इजाजत है जिसका जहां दिल करे। हुजूर ने बस कह दिया मदीने की सरहद तक मेरा जिम्मा, मैं पनाह नहीं दूंगा किसी का। हुजूर फिर ठीक है। रोते तड़पते मौला अली रावी है, वो कहते हैं कि मैंने उस दिन जितना अपने वजूद पे सब्र किया शायद पहले कभी किया हो। मेरे अंदर से जज्बा जिहाद के शोले उठते थे। हुजूर हुक्म करे ये 2-3 हजार बंदा तो मैं ऊंट के पीछे बांध के लाके मुस्तफा की खिदमत में पेश कर दूं। हुजूर हुक्म तो करे, लेकिन बस हुजूर का हुक्म था कि बस जाना है। तो हजरत अबू बसीर चले गए। मदीने की सरहद खत्म हुई ना, जरा आगे बढ़े। वो 4 बंदे थे, उनके पास तलवारें भी थी, नेजे भी थे, तीर भी थे, खोद भी थे, सारा कुछ उन्होंने था। और हजरत अबू बसीर निहत्ते थे। जब आगे थोड़ा सा बढ़े ना तो आपने ना एक की तलवार छीन ली और छीन के एक की गर्दन पर तलवार मारी तो बाकी 3 वैसे ही भाग गए।
ایک روایت میں ہے کہ 2 کو ڈھیر کر دیا، 2 نکل گئے، بھاگ گئے۔ اب مدینے حضور پناہ نہیں دیں گے، مکے جا نہیں سکتے۔ ایک مقام ایس تھا، امام بہقی نے اس کو لکھا ہے، مقام ایس تھا، وہاں کھجوروں کے باغ تھے، ٹھنڈے پانی کے چشمے تھے۔ حضرت ابو بصیر نے وہاں ڈیرا لگا لیا، اور وہ راہ وہ تھی جو رستہ مدینے کو جاتا تھا، جو رسول اللہ کے مدینہ منورہ کو جاتا تھا، اس راہ میں حضرت ابو بصیر بیٹھ گئے۔ اب جو مکے سے بھاگتا نہ ظلم و ستم تھے، وہ حضرت ابو بصیر کے پاس آ کے ڈیرا لگا لے۔ آہستہ آہستہ بندے 70 ہو گئے، پھر تعداد آگے بڑھی تو بندے 300 ہو گئے۔ اب یہ مکے والے یہ کرتے تھے کہ مدینے والوں کو قافلہ مکے کے پاس سے گزرتا تو ان کا سامان رکھ لیتے، پریشان کرتے۔ اب انہوں نے پتہ کیا کیا، کو مکے کا قافلہ مدینے کے پاس سے گزرتا تو یہ اس کا سامان رکھ لیتے، اس کو کہتے تنگ کرتے ہو۔ اب چونکہ حضور کا ذمہ تو مدینے تک ہے۔ سالوں بیت گئے، جو بندہ مدینے جاتا نا، حضرت ابو بصیر اس کو کہتے ایک دفعہ میرے رسول کو بتا دینا کہ میں راستے میں بیٹھا ہوں۔ تو ان کے ساتھی کہتے، حضرت ابو جندل بھی آ گئے تھے، ان کے ساتھی کہتے کہ یار سارے زمانے کو پتا ہے تو بیٹھا ہے، پھر پیغام کیوں دیتا ہے؟ فرمایا بس میرا شوق ہے، سبا درے مصطفیٰ تے جا کے کمی درود و سلام نسیمہ جانبے بطحا گزر کن ز احوالم محمد راہ خبر کن، میرا پیغام دے دینا نبی پاک کو، میرے ذرا کہنا کہ میں راہ میں بیٹھا ہوں، حضور کی بارگاہ میں عرض کر دینا۔ اور جب کوئی مدینے سے ہو کے نکلتا تو اس کو بلاتے اور پوچھتے کیا حال ہے میرے مصطفیٰ کے مدینے کا، کیا حال ہے رسول اللہ کے نواسوں کا، کیا آج کل طرز ہے ابو بکر صدیق کی، پوچھتے۔ کہتے ابو بکر تو قریب بیٹھتے ہوں گے نا نبی پاک، گویا فاروق اعظم تو قدموں میں رہتے ہوں گے، عثمان غنی تو بڑی نوکری کرتا ہوگا، طلحہ زبیر علی المرتضیٰ یہ تو بڑے قریب رہتے ہوں گے، چل یار میں واپس جائے نا تو میرا بھی سلام میرے رسول کو عرض کر دینا۔ راہوں میں پڑے زمانے گزر گئے، سالوں بیت گئے، اتنے تنگ آئے مکے والے کہ انہوں نے نبی پاک کو خط لکھا کہ یہ والی شیخ کام ختم کرتے، وہ 300 ہمیں بڑا ستاتے ہیں، آپ انہیں مدینہ ہی بلا لیں، خود ختم کرتے ہیں۔ ادھر میرے رسول پاک نے جب خط پہنچا تو فٹافٹ فرمایا قلم لاؤ، کاغذ لاؤ۔ حضور نے خط لکھوایا، فرمایا ابو بصیر تمہیں مبارک ہو، آ جا مدینے، جگہ بن گئی ہے، اجازت ہے تم آنا چاہو تو آ جاؤ۔ حضرت ابو جندل فرماتے ہیں وہ شدید بیمار تھے، ایک قاصد دوڑا دوڑا آیا، این ابو بصیر، بھئی تم میں سے ابو بصیر کون ہے؟ ہم نے اشارہ دیا یہ ہے حضرت ابو بصیر۔ تو وہ قاصد آیا، جب اس نے خط دیا نا تو اتنے کمزور تھے کہ اٹھ کے بیٹھا نہیں جاتا تھا۔ وہ خط پڑھا تو ان کی آنکھوں میں کھل کے آنسو آئے اور کہنے لگے ابو جندل ادھر آ، یہ خط تو پڑھ۔ کہتے میں نے خط پڑھا تو رو پڑے، کہنے لگے فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، یہ دیکھ میرے نبی کا نا پیغام آ گیا، دیکھ پیغام آیا ہے، حضور کا پیغام آیا کہ تو آ جا۔ یہ لفظ کہے، کلمہ پڑھا، روح پرواز کر گئی، کلمہ فزت برب اللہ، سجنا سا توڑ دی بھائی تے جان دیتی راہ تیرے، پرواز کر گئی روح۔ پھر میرے محبوب کے صحابہ نے وہاں مسجد بنائی جہاں انہیں دفن کیا، حضرت ابو جندل نے وہاں مسجد بنائی، اور پھر میرے رسول ان کی قبر میں تشریف لائے۔ حضور نے دعائیں فرمائی۔ صاحبو، جن لوگوں نے نبی پاک علیہ السلام سے محبت کی، انہوں نے ذات رسالت کے ساتھ، حضرت ام حبیبہ تھی نا، جب آپ نبی پاک کی ذات سے پیار کرتے ہیں تو پھر آپ کے لیے دین پہ عمل کرنا بھی آسان ہوتا ہے، پھر کوئی بات ماننی مشکل ہے۔ بھئی ہمارا تو بیٹا، ہم پیار کرتے ہیں تو بیٹا سارا کچھ منوا لیتا ہے، منواتا ہے کہ نہیں منواتا؟ بیٹی نہیں منوا لیتی، تو کیا جب حضور سے پیار کریں گے تو دین ہم سے سارا کچھ نہیں منوا لے گا؟ سارا کچھ منوا لیتا ہے۔ حضرت ام حبیبہ، صحیح سند کی روایت عرض کر رہا ہوں، حضرت ام حبیبہ حضور کی زوجہ ہیں، جناب ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ہیں۔ مدینہ منورہ پیغام آیا کہ ابو سفیان وصال کر گئے، انتقال ہو گیا۔ بیٹی کے لیے خبر آئی کہ باپ فوت ہو گیا۔ 3 دن عدت گزری تو چوتھے دن ام المومنین حضرت ام حبیبہ اٹھی، غسل کیا، دھلے ہوئے کپڑے پہنے اور اپنے جسم کو خوشبو لگائی۔ عورتیں کہنے لگی، آپ کو پتہ ہے نا تانے ملتے ہیں کہ 3 دن ہوئے ابا فوت ہوا ہے، اور ام حبیبہ اٹھ کے فٹافٹ یہ کام کر لیا۔ تو آپ فرمانے لگی مجھے کوئی ضرورت نہیں، باپ کا غم میرے دل میں ہے،
پر میرے نبی پاک نے فرمایا جو بی بی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتی ہے نا، وہ سوائے اپنے شوہر کے کسی کا سوگ 3 دن سے زیادہ نہ منائے۔ جو اللہ اور اس کے رسول پر اور آخرت پر ایمان رکھتی ہے وہ اپنے شوہر کے علاوہ کسی کا سوگ 3 دن سے زیادہ، مرد کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ 3 دن سے زیادہ سوگ، چلو کوئی آ گیا فاتحہ پڑھنے تو فاتحہ پڑھ لے، لیکن 3 دن کے بعد کام کرے۔ تو حضرت ام حبیبہ کہنے لگی نہ میں نے کہیں جانا تھا نہ میرے گھر میں مہمان آنے تھے، پر چونکہ میرے نبی کا حکم ہے لہذا یہ جو میں نے کیا ہے نا، یہ میں نے اپنے محبوب کی محبت میں کیا ہے۔ اب مجھ پر دین پہ عمل کرنا کوئی مشکل ہے، اب آسان ہو گیا۔ حضور سے پیار کریں، اس کا طریقہ یہ ہے کہ نبی کریم کی حدیثیں سیکھیں، سیرت کو پڑھیں، نبی رحمت علیہ السلام کے زندگی کے واقعات کو سنیں، کان لگائیں، کوئی اچھی نعت پڑھے تو اس پر توجہ کریں۔ علامہ اقبال کہا کرتے تھے اگر لوگوں کے دلوں میں حضور کی محبت پیدا کرنی ہے تو میلاد کی محفلیں زیادہ کرو، اور بچوں کو نبی پاک کی سیرت زیادہ سناؤ، اور اگر چاہتے ہو تمہارے اپنے دل میں بہت زیادہ محبت پیدا ہو تو درود و سلام زیادہ پڑھو۔ یہ اصل ہے، اصل دین ہے، روح دین۔ اپنی زندگی میں اس محبت کے لیے زیادہ جگہ بنائیں۔ باقی جتنی محبتیں یہ تنگ کریں گی، قبر میں پریشان کریں گی، اور اگر نبی پاک کی محبت ہوئی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے، ہم نے اندھیری رات سنی تھی تو چراغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی تو چراغ لے کے چلے۔ اللہ محبت رسول کا سچا جذبہ عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔